بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم بھیرو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے۔ میں تو بھیرا سر ایک ہی کے اپنا یوٹیوب چینل ہے، تو پتہ دے بھیا دے بھیا بھیرا سر ٹھیک ہے، خوش باش ہیں، خیر خیریت ہے۔ میں کیا اج تو چھوٹا جہا ولاگ بھیرا میں پیغام دوں چاہ، عید مبارک دوں چاہ۔ اج ماشاء اللہ سونا ڈی ہے، بالکل اج عید لحاظ ہے پیا، اج قربانی کا ڈی ہے، اج جانور کی قربانی تھی سی بھی سارا بھیرا ٹھیک ٹھاک ہی ہوئے۔ جرا بھیرا سارے چینل دے نواں کا پیسہ جلد جلدی سبسکرائب کر لے، نال چھوٹا جہا بیل آئکن کھڑا ہو سی وہ کوئی دبا دیو، تاکہ ساری ہر نویں آنے والی ویڈیو تھوڑے تک بہت جلدی پہنچتی رہے۔ بھیا بھیرا ٹھیک ٹھاک ہی ہوئے، خیر خیریت ہے۔ اج سارے بھیرا کو ایڈوانس عید مبارک، یہ ہوں وہ پہ تیاری کی ہوئے ہیں، عید پڑھتے ہیں تو آپ کچھ کہنے عید بھائی جان، کیا حال ہے سر؟ عید دیا مبارکاں تھی گیا، ایڈوانس مبارک، آج سونا دی ہے، آج والا کتے میں دے پاوے ہی سارے قربانی کرے سو؟ اچھا ماشاءاللہ، کتے اچھی سا ہے؟ اچھا یہ دفعہ گئی اکثر بندے کانی بڑھا دے پاکے ہیں بیماری ہے؟ اچھا بھیا سارا ٹھیک ہے، چلو بنیو نال خیر دے، جلدی اگو عید پڑھ دیں بھائی جان، تو کو انشاءاللہ عید دیکھے سو سارے نال راونا ہے، ویڈیو پوری دیکھنی ہے، ویڈیو سکیپ نہیں کرنے، انشاءاللہ ویڈیو دی بڑی چاسا تھوڑی جی ویڈیو میں براہ دکھاواں چھ دو منٹ دی۔ اے ہن میں پہلے تھاتے اے پہلے تھاتے ہیں کپڑے چینج کیتن، نویں کپڑے پا دے، خوشبو لا دے، ہن میں پہلے دکان دے، دکان دے وڈا بھیا سی او گھر آ تیاری کرے سی، او بھی دمائیں وی رل دے انشاءاللہ عید پرسوں، عید پڑھنے تو بعد پر سارے براہ کو اپنے شیئر کرے سو عید بیا بھیرا جتا بیا دعا میں یاد رکھا ہے، سارے بھیرا کو ایڈوانس عید مبارک میری طرفوں، جتھا بھیرا رہن خوش رہن، تو جلد جلدی میرے چینل کو سبسکرائب کرو چاہ تو یار، شکریہ بھیرا تاون کرنے بھی مہربانی، دل تو شکریہ ادا کریں، تو جلد جلدی بہلی دباؤ چاہ اج وی پہ جیٹھے دکان سارے بند ہیں، سارے پچھو بیک سائڈ سے بندے آتے پہ، تو وہ بیک کیمرے لکھے ہیں اصل عید عیدگاہ پجانا لیا ہر نہ راونی ان شاء اللہ تو عید دکھے ہیں، دکان جیٹھے بھی سارے اڈا بند ہے پورا پایا اسیں کثیرت تعداد عوام یہ بیٹھی ہے ساری ہر بندے نے ہر بندے کے دل میں ہر بندہ ہی مدرسے کا نام دے لے، خاص بندہ مدرسے کا نام دے، ہر بندے کے دل میں یار سارا مدرسہ ہے حضور صاحب کے دنیا کو پڑھایا جانا ہے، اللہ کے کلام کا نہیں ہوتی اصل ہی کی کلام رہو اصل ہی کی اپنے امید سے بن جائے رہو، ہر بندے کے ذہن کے لیے جتنا ہو سکے کترے کترے نال آدمی بریا بن دے، جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کے راہ بن دے، ہزار کا ایسا جو رحمت نے پیش کی کہ اللہ تعالیٰ مدد کے واسطے اللہ تعالیٰ قبول منظور فرمایا، آمین ثم آمین ما شاء اللہ الحمدللہ۔ ملک سنا عید پڑ گئی تھی، سارے کو عید مبارک دی گیا، سارے پھر آن گیا مل بنائی ہے مل بنائی مساجے
عوام جوش و خروش نال عید پڑھن، عید نماز پڑھن آئیے، بڑا زبردست ماحول میں دیکھنا ماحول چیک کرو، ساجد عید مبارک، کیا حال ہے؟ عید نماز پڑھ کی تھی، ہوں میں بہار جانوروں کی قربانی کرے سا تعداد جوم چیک کر کے نا عید مبارک سے ہیں، عید مبارک اگا پوے بھائی اگا پوے بھائی یہ کھلا راستہ چاہتے زور رکھنا پہ پر حال ساتھ چیک کر کے نا گیٹ دے وچ بیرو کھڑے ہم نکل دے ہوں ٹھیک ہے بولنا ٹھیک ہے لیکن ہم دار آدمی ہوتے ہیں کہ خیال کریں بھائی آج جے بان بجے پاؤ سنتا جے رنی لوی ودو انہیں کو جو تی سے ودو یار اس بھائی دی بات ہے ارے کہ اسان نماز عید نماز پڑھ کے دے ہن جلد قربانی کرنے ہیں تے تو جلد بن ماما جی عید مبارک ماما ٹھیک ہے میری بیک سائڈ تو زیادہ پہ سارا عید نماز پڑھ دیا دیکھیے اصل پڑھی تھی کثیر تعداد جمع میں نماز پڑھیا نا اے ابو جی نماز پڑھ دیا پن اے بدن نال پر نماز پڑھتے تھے ہوں اصل پہ دکان دے وائندے بزرگ بزرگان آسن وائندے نماز قربانی کرے سب دے جانوراں دے بھینس ہے بھینس ہے ملر کیا حال ہے نماز پڑھ کے دیا ہے جی جی ہاں اچھا مبارک کی گئی خیر مبارک خیر مبارک مبارک جی تو جوش و خروش نال عید منائی گئی سارے حاصل والے بڑا زبردست ماحول ہے ان شاء اللہ اگر نہیں لوگ ولاگ بنا دے رکھے ہیں ان شاء اللہ جاس حاصل ٹھیک ہے دکان دے السلام علیکم عید مبارک عید مبارک پبلک پبلک کے چلا دے بندے عید مبارک بھائی جان عید پڑھے ہوئے چلو چلو عید بھائی عید مبارک ہیں حاج صاحب عید مبارک ہیں کہہ دے جی سائز ہے تھوڑا ماشاء اللہ کٹا ہے آج تھوڑا اچھا اچھا حاج صاحب تھوڑا کہہ دے جی پتہ نہیں بکرا ہے بھائی جان اچھا اچھا بکرا ٹھیک ٹھاک ہے ڈیر ڈیر عید دے ڈیر خوش ہے مبارک سے ان شاء اللہ اگلے ولاگ ول تو مل سو بہو جلدی مل سو کل والے ولاگ آج دو سب اجازت اللہ نگہبان خدا حافظ شکریہ بائے بائے